آبی وسائل کے تحفظ اور پانی کو محفوظ بنانے کے بارے میں سونی دھرتی ٹیلی ویژن اور پاکستان کی تحقیقی کونسل برائے آبی وسائل کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ سونی دھرتی ٹیلی ویژن کی جانب سے چیف ایگزیکٹو انیس الرحمان جبکہ پی سی آر ڈبلیو آر کی جانب سے چیئرمین ڈاکٹر محمد اسلم طاہر نے معاہدے پر دستخط کیے۔ پی سی آر ڈبلیو آر کے سیکرٹری چودھری محمد اکرم بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اس معاہدے کے تحت دونوں ادارے پانی کے مفید استعمال، زراعت میں پانی کی بچت سے متعلق ٹیکنالوجی کا استعمال اور پینے کے پانی کو محفوظ بنانے کے حوالے سے عوامی آگہی کی مہم چلائیں گے۔ سونی دھرتی ٹیلی ویژن کسانوں اور عام صارفین کے لیے پانی سے متعلق معلوماتی پروگرام پیش کرے گا۔ معاہدے کے بعد سونی دھرتی ٹی وی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے پی سی آر ڈبلیو آر کے چیئرمین ڈاکٹر محمد اسلم کا کہنا تھا کہ سونی دھرتی وہ واحد چینل ہے جو عام لوگوں تک مثبت معلومات فراہم کر رہا ہے۔ یہ میڈیا وے ایک نیگلیکٹڈ ایریا تھا اور انشاءاللہ تعالی اس ایریا کو جب کوریج ملے گی تو جو پاکستان کے ایکچوئل ایشوز ہیں وہ ہائی لائٹ ہوں گے اور اس میں پبلک کو اس کا ڈائریکٹ فائدہ ہوگا۔ میں اپریشیٹ کرتا ہوں سونی دھرتی کی جو ایفرٹس کو، اور انشاءاللہ تعالی ان ایفرٹس سے آپ یہ دیکھیں گے کہ ایک ریولوشن آئے گا واٹر سیکٹر میں۔